حیات عبادت کے واسطے ہے، مختصر حیات عبادت کے واسطے، خلد بری میں ان کی قرابت کے واسطے ہے، مختصر حیات عبادت کے واسطے، خلد بری میں ان کی قرابت کے واسطے، گر چاہتے ہو تم پہ خداوند ہو رحیم، گر چاہتے ہو تم پہ خداوند ہو رحیم، قابل بناؤ خود کو عنایت کے واسطے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، قابل بناؤ خود کو عنایت کے واسطے۔ اور گر چاہتے ہو تم پہ خداوند ہو رحیم، قابل بناؤ خود کو عنایت کے واسطے۔ اور دیکھیں کہ پایا ہے ہم نے جسم عبادت کے واسطے، یہ اصل میں یہ وہ ہے مطلع ثانی ہے۔ اگر چاہتے ہو تم پہ خدا سوری پایا ہے ہم نے جسم عبادت کے واسطے، ذکر نبی ہے اس میں حرارت کے واسطے، پایا ہے ہم نے جسم عبادت کے واسطے، ذکر نبی ہے اس میں حرارت کے واسطے۔ اور دیکھیے کہ لمحے میں پورے چاند کو دولخت کر دیا، بہت خوب بہت خوب، لمحے میں پورے چاند کو دولخت کر دیا، کافی سے تھا زیادہ شہادت کے واسطے، کافی سے تھا زیادہ شہادت کے واسطے۔ اور رسی کو ہم خدا کی جو تھامیں گے ایک ساتھ، رسی کو ہم خدا کی جو تھامیں گے ایک ساتھ، منزل نہ ہم سے دور ہو نصرت کے واسطے۔ کیا بات ہے، نصرت کے واسطے۔ اور دیکھیے کہ انسان جب گناہوں کی حد سے گزر گیا، انسان جب گناہوں کی حد سے گزر گیا، بھیجے گئے رسول نصیحت کے واسطے، بھیجے گئے رسول نصیحت کے واسطے۔ اور اللہ وحدہ ہے وہ معبود کائنات، اللہ وحدہ ہے وہ معبود کائنات، کوئی نہیں شریک شراکت کے واسطے، کوئی نہیں شریک شراکت کے واسطے۔ اور دیکھیے کہ لفظوں کو صرف جوڑ کے کیا نعت ہو گیا، لفظوں کو صرف جوڑ کے کیا نعت ہو گیا، دل میں خدا کا نور ہو مدد کے واسطے، دل میں خدا کا نور ہو مدد کے واسطے۔ لفظوں کو صرف جوڑ کے کیا نعت ہو گیا، دل میں خدا کا نور ہو مدد کے واسطے۔ اور دیکھیے کہ اللہ نے چنا بھی تو دیکھو کسے چنا، اللہ نے چنا بھی تو دیکھو کسے چنا، آل نبی کو جامع شہادت کے واسطے، آل نبی کو جامع شہادت کے واسطے، اللہ نے چنا بھی تو دیکھو کسے چنا، اللہ نے چنا بھی تو دیکھو کسے چنا، آل نبی کو جامع شہادت کے واسطے۔ اور دیکھیے کہ محشر کے روز اپنے ہی اعمال کے سوا، محشر کے روز اپنے ہی اعمال کے سوا، حب رسول بھی ہو ضمانت کے واسطے، محشر کے روز اپنے ہی اعمال کے سوا، حب رسول بھی ہو ضمانت کے واسطے۔ اور ایک تاریخ ہے کہ بڑھیا جو تنگ کرتی تھی بیمار ہو گئی، بڑھیا جو تنگ کرتی تھی بیمار ہو گئی، آپ اس کے گھر بھی پہنچے عیادت کے واسطے۔ کیا بات ہے، کیا کہنے، کیا کہنے، کیا کہنے، عیادت کے واسطے، کیا کہنے، گھر بھی پہنچے عیادت کے واسطے۔ واہ واہ، تاریخی واقعہ، واہ واہ واہ۔ کچھ اور اشعار میں آپ کو حمدیہ سناتی ہوں، آپ پیش کرتی ہوں کہ کانٹوں بھرے دامن کو پھولوں سے سجاتے ہیں، ترنم سے پیش کروں میں یہ، کانٹوں بھرے دامن کو پھولوں سے سجاتے ہیں، احمد ہی مرادوں کو تقدیر بناتے ہیں، احمد ہی مرادوں کو تقدیر بناتے ہیں۔ اور کھو جائے اگر کوئی اسے مانگو محمد سے، کھو جائے اگر کوئی اسے مانگو محمد سے، بچھڑے ہوئے رشتوں کو وہ خوب ملاتے ہیں۔ اور بھیجیں جو درود ان پر، محسوس یہ ہوتا ہے، بھیجیں جو درود ان پر، محسوس یہ ہوتا ہے جنت میں کسی پھل کا ہم پیڑ لگاتے ہیں، بھیجیں جو درود ان پر، محسوس یہ ہوتا ہے جنت میں کسی پھل کا ہم پیڑ لگاتے ہیں۔ اور دیکھیے کہ اس
آقا عالم پر سو جان سے میں واری، اس آقا عالم پر سو جان سے میں واری، جو مجھ کو اندھیروں میں امید دکھاتے، جو مجھ کو اندھیروں میں، اور ایک مقتا ہے کہ جرت کیا بھلا اپنی، جرت کیا بھلا اپنی، ہم نعت لکھیں زیبا، جرت کیا بھلا اپنی، ہم نعت لکھیں زیبا، لکھواتے ہیں وہ ہم سے، ہم پڑھ کے سنا